بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے نون والقلم وما يسطرون نون قلم کی اور جو اہل قلم لکھتے ہیں اس کی قسم ما انت بنعمة ربك بمجنون کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اپنے پروردگار کے فضل سے دیوانے نہیں ہو وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ اور تمہارے لیے بے انتہا اجر ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اور تمہارے اخلاق بڑے عالی ہیں فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ سو ان قریب تم بھی دیکھ لوگے اور یہ کافر بھی دیکھ لیں گے بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ کہ تم میں سے کون دیوانا ہے اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ تمہارا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کے رستے سے بھٹک گیا اور ان کو بھی خوب جانتا ہے جو سیدھے رستے پر چل رہے ہیں فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ تو تم جھٹلانے والوں کا کہا نہ ماننا وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم نرمی اختیار کرو تو یہ بھی نرم ہو جائیں وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ اور کسی ایسے شخص کے کہے میں نہ آ جانا جو بہت قسمیں کھانے والا ذلیل اوقات ہے هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ تان آمیز اشارتیں کرنے والا چغلیاں لیے پھرنے والا مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ مال میں بخل کرنے والا حد سے بڑا ہوا بدکار عُتُلٍ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٍ سخت خو اور اس کے علاوہ بدذات ہے أَن كَانَ ذَا مَالٍ وَبَنِينَ اس سبب سے کہ مال اور بیٹے رکھتا ہے اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ جب اس کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ یہ اگلے لوگوں کے افسانے ہیں سنسمه على الخرطوم ہم ان قریب اس کی ناک پر داغ لگائیں گے اِنَّا بَلَوْنَاهُمْ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ اِذْ أَقْسَمُوا لَيَصْرِمُنَّهَا مُصْبِحِينَ ہم نے ان لوگوں کی اسی طرح آزمائش کی ہے جس طرح باغ والوں کی آزمائش کی تھی جب انہوں نے قسمیں کھا کھا کر کہا کہ صبح ہوتے ہوتے ہم اس کا میوہ توڑ لیں گے وَلَا يَسْتَثْنُونَ اور انشاءاللہ نہ کہا فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِّن رَّبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ سو وہ ابھی سو ہی رہے تھے کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے راتوں رات اس پر ایک آفت پھر گئی فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ تو وہ ایسا ہو گیا جیسے کٹی ہوئی کھیتی فَتَنَادَوْا مُصْبِحِينَ جب صبح ہوئی تو وہ لوگ ایک دوسرے کو پکارنے لگے اَنِ اغْدُوا عَلَى حَرْثِكُمْ إِن كُنتُمْ صَارِمِينَ کہ اگر تم کو کاٹنا ہے تو اپنی کھیتی پر سویرے ہی جا پہنچو فانطلقوا وهم يتخافتون تو وہ چل پڑے اور آپس میں چپکے چپکے کہتے جاتے تھے الا يدخلنها اليوم عليكم مسكين کہ آج یہاں تمہارے پاس کوئی فقیر نہ آنے پائے وغدا على حرد قادرين اور کوشش کے ساتھ سویرے ہی جا پہنچے گویا کھیتی پر قادر ہیں فلما رأوها قالوا إنا لضالون جب باغ کو دیکھا تو ویران کہنے لگے کہ ہم رستہ بھول گئے ہیں بل نحن محرومون نہیں بلکہ ہم برگشتہ بخت بے نصیب ہیں قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون ایک جو ان میں فرزانہ تھا بولا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم تسبیح کیوں نہیں کرتے قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين تب وہ کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار پاک ہے بے شک ہم ہی قصوروار تھے فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَلَاغَمُونَ پھر لگے ایک دوسرے کو رو در رو ملامت کرنے قَالُوا يَا وَيْلَنَا إِنَّا
لكنا طاغين کہنے لگے ہائے شامت ہم ہی حد سے بڑھ گئے تھے عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون امید ہے کہ ہمارا پروردگار اس کے بدلے میں ہمیں اس سے بہتر باغ عنایت کرے ہم اپنے پروردگار کی طرف رجوع لاتے ہیں كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون دیکھو عذاب یوں ہوتا ہے اور آخرت کا عذاب اس سے کہیں بڑھ کر ہے کاش یہ لوگ جانتے ہوتے ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم پرہیزگاروں کے لیے ان کے پروردگار کے ہاں نعمت کے باغ ہیں افنجعل المسلمین کالمجرمین کیا ہم فرما برداروں کو نافرمانوں کی طرح نعمتوں سے محروم کر دیں گے ما لكم كيف تحكمون تمہیں کیا ہو گیا ہے کیسی تجویزیں کرتے ہو ام لكم كتاب فيه تدرسون کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں یہ پڑھتے ہو ان لكم فيه لما تخيرون کہ جو چیز تم پسند کرو گے وہ تم کو ضرور ملے گی ام لكم ايمان علينا بالغه الى يوم القيامه ان لكم لما تحكمون یا تم نے ہم سے قسمیں لے رکھی ہیں جو قیامت کے دن تک چلی جائیں گی کہ جس شے کا تم حکم کرو گے وہ تمہارے لیے حاضر ہوگی سلهم ايهم بذلك زعيم ان سے پوچھو کہ ان میں سے اس کا کون ذمہ لیتا ہے أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين کیا اس قول میں ان کے اور بھی شریک ہیں اگر یہ سچے ہیں تو اپنے شریکوں کو لا سامنے کریں يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون جس دن پنڈلی سے کپڑا اٹھا دیا جائے گا اور کفار سجدے کے لیے بلائے جائیں گے تو وہ سجدہ نہ کر سکیں گے خاشعتاً ابصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون الى السجود وهم سالمون ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی اور ان پر ذلت چھا رہی ہوگی حالانکہ پہلے اس وقت سجدے کے لیے بلائے جاتے تھے جبکہ صحیح و سالم تھے فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث سنستدرجهم من حیث لا یعلمون تو مجھ کو اس کلام کے جھٹلانے والوں سے سمجھ لینے دو ہم ان کو آہستہ آہستہ ایسے طریق سے پکڑیں گے کہ ان کو خبر بھی نہ ہوگی وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِين اور میں ان کو مہلت دیے جاتا ہوں میری تدبیر قوی ہے اَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِن مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ کیا تم ان سے کچھ اجر مانگتے ہو کہ ان پر تاوان کا بوجھ پڑ رہا ہے ام عندهم الغیب فهم یکتبون یا ان کے پاس غیب کی خبر ہے کہ اسے لکھتے جاتے ہیں اصبر لحکم ربک ولا تکن کصاحب الحوت اذ نادا وهو مکظوم تو اپنے پروردگار کے حکم کے انتظار میں صبر کیے رہو اور مچھلی کا لقمہ ہونے والے یونس کی طرح نہ ہونا کہ انہوں نے اللہ کو پکارا اور وہ غم و غصے میں بھرے ہوئے تھے لولا ان تدارکہ نعمت من ربه لنبذ بالعراء وهو مغموم اگر تمہارے پروردگار کی مہربانی ان کی یاوری نہ کرتی تو وہ چٹیل میدان میں ڈال دیے جاتے اور ان کا حال ابتر ہو جاتا فاجتباه ربه فجعله من الصالحين پھر پروردگار نے ان کو برگزیدہ کر کے نیکوکاروں میں کر لیا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ اور کافر جب یہ نصیحت کی کتاب سنتے ہیں تو یوں لگتے ہیں کہ تم کو اپنی نگاہوں سے پھسلا دیں گے اور کہتے ہیں کہ یہ تو دیوانہ ہے وما هو الا ذکر للعالمین اور لوگو یہ قرآن اہل عالم کے لیے نصیحت ہے صدق اللہ العظیم